के ज़िंदा और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं आज आपकी बहन नोमी आर्थर किताबे हयात प्रोग्राम में खुदावंद के कलाम को शेयर करूंगी। मैं शुक्रगुजार हूँ पास्टर सिसल जॉन बरकत की, जिन्होंने मुझे इस प्रोग्राम में आने का मौका दिया, और तमाम मैनेजमेंट की जो फेथ टीवी में काम करें, ताकि हम मिलकर खुदावंद के कलाम को सीख सकें और उसके कलाम पर अमल कर सकें, क्योंकि खुदावंद का कलाम जो है वो ज़िंदा है और ज़िंदगियों को तब्दील करता है। उसके कलाम के बगैर हम कुछ भी नहीं कर सकते, क्योंकि हम उसके कलाम के बगैर और रूह कुद्स के बगैर बिल्कुल खाली हैं। तो आज हम खुदावंद के कलाम में से जिस मौजू पर बात करेंगे और जिस मौजू पर सीखेंगे वो है तौबा, जिसे हम इंग्लिश में रिपेंटेंस भी कहते हैं। और जब तौबा इंसान की ज़िंदगी में आती है तो असल में उसकी ज़िंदगी तब चेंज होती है। आज हम तौबा के बारे में सीखेंगे कि इंसान किस तरह से तौबा को हासिल कर सकता है, किस तरह उसकी ज़िंदगी चेंज हो सकती है और किस तरह से आज का इंसान जो है वो मसीह यीशु के पास आ सकता है। सो मेरे साथ निकालें रोमियो उसका 3 बाब, उसकी 23वीं आयत में हम देखेंगे यूँ लिखा है, इसलिए कि सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम हैं। हम देखते हैं कि कलाम में लिखा है कि सब ने गुनाह किया। इसका मतलब जब इंसान इस दुनिया में आता है तो वो जो है वो इंसान तब भी माँ के पेट ही से समझ ले कि वो दूध का धुला नहीं होता, बल्कि जब वो तौबा करता है वो तब जो है वो मसीह के पास आता है, और मसीह के पास आने के बाद वो पाक साफ हो जाता है। तो हम देखते हैं कि इसमें जो है वो लिखा है कि सब ने गुनाह किया। इसका मतलब कोई भी इंसान जो है वो पाक नहीं है, बल्कि वो गुनाहगार है। सिर्फ वो तौबा करने के बाद ही मसीह के पास आ सकता है। और हम देखते हैं कि खुदावंद के कलाम में 3 किस्म की बातें हमें नज़र आती हैं कि तौबा हम किस तरह से कर सकते हैं और तौबा के लिए हमारी ज़िंदगी जो है वो किस तरह से तब्दील हो सकती है। तो हम देखते हैं कि इस आयत में जो मौजू हमें नज़र आ रहा है वो एहसास गुनाह है। सबसे पहले हम देखते हैं कि तौबा जब हम करते हैं तो हमें 3 चीज़ों का हमारी ज़िंदगी में होना ज़रूर है। नंबर 1, एहसास गुनाह। एहसास गुनाह कब हमारी ज़िंदगी में आता है कि जब हमें कोई ऐसा वाक़या महसूस होता है कि हमारी ज़िंदगी में कोई ऐसा वाक़या होता है। बाज़ औक़ात कुछ लोग जो है वो मौत के मुंह में जाते हैं, और मौत के मुंह में जाने के बाद जो है उन्हें एहसास होता है कि उन्हें तौबा कर लेनी चाहिए, वरना उनकी ज़िंदगी जो है वो ख़त्म हो जाएगी। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए, बल्कि इंसान जब पैदा होता है तो वो माँ के पेट में से जब आता है और इंसान दुनिया में आ जाता है तो उसको तभी माँ को चाहिए कि वो उसे सिखाती रहे, ताकि उसकी परवरिश कलाम के मुताबिक हो और वो इस बात का एहसास करना शुरू हो कि कौन सी चीज़ गलत है और कौन सी चीज़ जो है वो उसकी ज़िंदगी के लिए बेहतर नहीं है। हम देखते हैं कि खुदावंद के मुकद्दस कलाम में जो है पैदाइश की किताब में आदम और हवा का जिक्र मिलता है। खुदा ने आदम को बड़े प्यार से बनाया, अपने हाथों से बनाया। उसने मिट्टी ली, मिट्टी को गूंदा और उसके ज़रिए से खुदा ने आदम को बनाया। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, हम देखते हैं कि आदम जो है वो खुदा की हजूरी में मौजूद था, खुदा से बातें करता था। लेकिन एक वक़्त ऐसा आया कि आदम ने भी जो है वो गुनाह किया। लेकिन उसकी ज़िंदगी में गुनाह कब आया? जब खुदा ने देखा कि आदम का अकेला रहना अच्छा नहीं, तो खुदा ने आदम के लिए हवा को बनाया। और हम देखते हैं कि खुदा ने हवा को बनाया, आदम और हवा मिलकर रहते थे। खुदा ने उन्हें नर और मादा करार दिया और नर और नारी मिलकर रहते थे। मिलकर जो है वो खुदावंद के हजूर में खुदा से बातें करते थे। खुदा हर रोज़ ठंडे वक़्त में उनसे बातें करता था। लेकिन हम देखते हैं कि एक खुदा ने जो है वो सारी चीज़ें उन्हें मुहैया की थी, हर सहूलत दी थी, लेकिन खुदा ने उन्हें कहा था कि बाग के बीच में जो दरख्त है उसका फल नहीं खाना। तो हम देखते हैं कि सांप की शक्ल में जो है वो इब्लीस हवा के पास आया और हवा उसके बहकावे में आ गई और उसने वो फल खा लिया जिसको खाने के लिए खुदा ने उन्हें मना किया था। और हवा ने ना सिर्फ खुद खाया, बल्कि उसने अपने शौहर आदम को भी दिया और उसने भी खाया। आदम ने उस वक़्त उसे मना नहीं किया, बल्कि उस फल को खा लिया, क्योंकि हम देखते हैं कि हवा जो है वो आदम की पसली में से निकाली गई थी, और पसली में से निकाली गई तो आदम उससे बहुत ज़्यादा प्यार करता था, क्योंकि उस वक्त दुनिया में और कोई इंसान नहीं था
صرف ہوا ہی تھی جو اس کے پاس تھی، اور باقی سب وہ جانور تھے جو باغ عدن میں اس کے ساتھ رہتے تھے، جس کی وہ جو ہے حفاظت کرتا تھا، جن کے ساتھ وہ وقت گزارتا تھا۔ لیکن اس گناہ کی وجہ سے جو آدم اور حوا نے کیا، ان کے درمیان میں اور خدا کے درمیان میں جدائی پیدا ہو گئی۔ اور وہ جدائی کب ختم ہوئی؟ جب آپ کا اور میرا یسوع اس دنیا میں آیا، کیونکہ اس گناہ کی وجہ سے ہی خدا نے اس بات کا وعدہ کیا کہ میں اپنے بیٹے کو بھیجوں گا جو کہ عورت کی نسل سے ہوگا، اور یقیناً ایسا ہی ہوا کہ خدا نے عورت کی نسل سے، مریم کے ذریعے سے جو بن باپ کے پیدا ہوا، روح القدس کے جو وسیلہ سے پیدا ہوا، روح القدس نے اس پر سایہ ڈالا مریم پر، اور اس کے بعد یسوع المسیح پیدا ہوا، اور ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جو ہے ہم سب کی نجات کا اور توبہ کا وسیلہ بن گیا۔ اب دیکھیں کہ اس میں احساس گناہ کس طرح سے آ رہا ہے۔ ہم نے اس پوری کہانی کو سنا جو کہ بائبل مقدس میں آدم و حوا کی بیان کی جاتی ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ احساس گناہ ان کے درمیان میں نہیں آیا۔ اس کی وجہ کیا تھی کہ جب حوا نے اس کو پھل دیا آدم کو، تو آدم نے کھا لیا، اور خدا نے پوچھا کہ آدم تو کہاں ہے؟ تو وہ اپنے آپ کو چھپانے لگا، کیونکہ اس وقت انہیں وہ گناہ کی شرمندگی محسوس ہونا شروع ہو گئی کہ ہم نے گناہ کر لیا ہے۔ لیکن جب خدا نے پوچھا کہ کہیں تو نے اس باغ کا پھل تو نہیں کھایا جس کو کھانے سے میں نے منع کیا تھا، تو وہ کیا کہتا ہے کہ جو عورت تو نے میرے لیے بنائی، اس نے مجھے یہ پھل دیا اور میں نے کھایا۔ وہ اپنی غلطی کو تسلیم نہیں کر رہا کہ میں نے بھی غلطی کی ہے، اور میری غلطی کی وجہ سے اس گناہ میں ہم دونوں میاں بیوی پڑ گئے ہیں، بلکہ وہ ایک دوسرے پر الزام تراشی کرنا شروع کر دیے انہوں نے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی وجہ سے خدا کو بھی غصہ آیا، اور انہوں نے جو ہے اس گناہ کی وجہ سے خدا اور اپنے درمیان میں جدائی کو پیدا کر لیا۔ لیکن خدا نے اس وقت ہی جو ہے وہ اس بات کو ڈیسائیڈ کیا کہ خدا اپنے بیٹے کو بھیجے گا اور زمین پر اس کا فدیہ دے گا، جو دیوار قائم ہو گئی تھی گناہ کی اس کو ختم کر سکے۔ اور یقیناً میرے عزیزو اسی طرح سے ہوا۔ ہم دوسرا پوائنٹ دیکھیں گے کہ کس طرح سے توبہ کی جا سکتی ہے۔ دوسرا، اقرار گناہ، اپنے گناہوں کا اقرار کرنا۔ پہلا یوحنا اس کے پہلے باب کی 9ویں آیت میں یہ لکھا ہے، اگر اپنے گناہوں کا اقرار کریں تو وہ ہمارے گناہوں کو معاف کرنے اور ہماری ساری ناراستی سے پاک کرنے میں سچا اور عادل ہے۔ ہم دیکھتے ہیں خدا جو ہے وہ سچا اور عادل ہے، وہ ہمارے گناہوں کو معاف کرتا ہے، اور صرف یہ خدا ہی کر سکتا ہے، کوئی انسان کسی کے گناہ معاف نہیں کرتا۔ ایک دفعہ جو ہے وہ بائبل میں ذکر ملتا ہے کہ پوچھا گیا کہ کتنی بار معاف کیا جائے؟ میرا بھائی، میرا دوست، میرا عزیز، میرا رشتہ دار میرا بار بار گناہ کرتا ہے تو میں کتنی بار معاف کروں؟ تو یسوع مسیح نے کہا 7 بلکہ 70 بار۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع بھی معاف کرتا نظر آتا ہے، لیکن ہم جو ہیں وہ پھر بھی بار بار گناہ میں پڑ جاتے ہیں اور اپنے گناہ کا اقرار نہیں کرتے۔ جب ہم اپنے گناہ کا اقرار کریں گے تو پھر خدا ہمیں معاف کرے گا، اگر ہم اقرار نہیں کریں گے تو خدا ہمیں معاف نہیں کرے گا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ صلیب پر جب یسوع کے ساتھ 2 ڈاکوؤں کو لٹکایا گیا تو اس میں سے ایک ڈاکو نے کہا جب تو اپنی بادشاہی میں جائے تو مجھے یاد کرنا، لیکن دوسرا ڈاکو اسے جو ہے وہ غصہ کرنا شروع ہو گیا کہ تم کیوں اس طرح سے کہہ رہے ہو۔ انہوں نے کیا کیا کہ ایک دوسرے پر الزام درازی کرنا شروع کر دی، لیکن جس نے کہا کہ تم مجھے یاد کرنا، اس نے کیا کہا کہ جب تو اپنی بادشاہی میں جائے تو مجھے یاد کرنا، کیونکہ اسے پتہ چل گیا تھا کہ یہ یسوع المسیح ہی ہے جو کہ ہمارے گناہوں کو معاف کر سکتا ہے۔ اور اس نے یہ بھی کہا کہ ہم تو اپنے کیے کی سزا پا رہے ہیں۔ صلیب پر بھی اس ڈاکو نے اپنے گناہ کا اقرار کیا، اور یہی وجہ تھی کہ یسوع المسیح نے کہا کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ ہم آج کے دور میں رہتے ہوئے اپنے گناہ کا اقرار نہیں کرتے۔ ہمیں احساس تو ہو جاتا ہے کہ ہم نے گناہ کیا ہے، لیکن ہم اپنے گناہ کا اقرار نہیں کرنا چاہتے، اسی وجہ سے ہمارے گناہ معاف نہیں ہوتے۔ انسان ہوتے ہوئے ہمارے اندر اکڑ آ جاتی ہے کہ میں کیوں اس بات کا اقرار کروں۔ اگر ہم نے کسی کا گناہ کیا ہوتا ہے تو یقیناً میرے عزیزو اسی طرح سے ہوتا ہے کہ ہم اس بات پہ اکڑتے رہتے ہیں کہ میں اس سے معافی نہیں مانگوں گی، میں اس سے معافی نہیں مانگوں گا، یہ میرے سے چھوٹا ہے۔ لیکن میرے عزیزو ایسا نہیں ہے، بلکہ مسیح کے سامنے ہم سب برابر ہیں۔
छोटा बड़ा कोई नहीं है, बल्कि हम सब बराबर हैं। और यकीनन जब हम सब बराबर हैं तो खुदा हमारी ज़िंदगियों में भी उसी तरह से काम करता है और अपनी बरकतें भी बराबर की डिवाइड करता है। तो हमें कभी भी किसी को हकीर नहीं समझना चाहिए, क्योंकि खुदावंद के कलाम में लिखा है कि जो अपने आप को छोटा बनाएगा वही बड़ा किया जाएगा। अगर हम अपने आप को छोटा नहीं बनाते, अपने गुनाहों का इकरार नहीं करते, तो हम कभी भी सरफराजी नहीं पा सकते। जब हम अपने गुनाहों का इकरार कर लेते हैं और अपने गुनाहों से माफ़ी मांग लेते हैं, तो यकीनन वो आपका और मेरा यीशु हमारे सारे गुनाहों को माफ़ करने में सच्चा और आदिल है। वो खुदा हमसे प्यार करता है क्योंकि वो हमारा बाप है, और कभी भी बाप नहीं चाहता कि उसका बच्चा हलाक हो। हम दुनियावी बाप को देखें तो उसके बेटे को या बेटी को कुछ भी दुख होता है तो वो फ़ौरन से जो है वो अपने आप को इतना तोड़ लेता है कि मेरे बेटे को और मेरी बेटी को कोई दुख ना हो। एक बाप जो है वो सारा दिन धूप में जलता है ताकि उसके बच्चे सुकून की ज़िंदगी गुजार सकें, सुकून के साथ खा पी सकें। तो वो आसमानी बाप जो पूरी दुनिया का बाप है, वो हमारी कितनी फ़िक्र करता होगा। वो हमें अच्छी नेमतें क्यों ना देगा, लेकिन ये नेमतें तभी मिल सकती हैं जब हम अपने गुनाहों का इकरार करेंगे। हम देखते हैं तीसरा पॉइंट कि हम अपने गुनाह को तर्क करें। तर्क के गुनाह। नंबर 1 पे हमने सीखा है सासे गुनाह, नंबर 2 पे हमने सीखा इकरारे गुनाह, अब नंबर 3 पे हम सीखेंगे तर्के गुनाह। मेरे साथ निकालें 2 क्रंथियों उसका 5वां बाब उसकी 17वीं आयत पर हम गौर करेंगे। खुदावंद के कलाम में ये लिखा है, इसलिए अगर कोई मसीह में है तो वो नया मखलूक है, पुरानी चीज़ें जाती रही, देखो वो नई हो गई। खुदावंद के जिंदा पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो, आमीन। हम देखते हैं कि यहाँ पर क्या लिखा गया है कि अगर कोई मसीह में है तो वो नया मखलूक है। इसका मतलब जो मसीह में नहीं है, जो कि पानी का बपतिस्मा नहीं लेता, वो मसीह में नहीं है और वो नया मखलूक भी नहीं है। इसका मतलब ये नहीं है कि वो उसकी शक्ल अजीब हो जाती है या फिर उसकी जो है वो बिल्कुल हर चीज़ बदल जाती है, ऐसा कुछ भी नहीं है, बल्कि वो इंसानों जैसा इंसान ही रहता है, बल्कि उसके अंदर की जो तब्दीली है वो ज़ाहिर होना शुरू हो जाती है। पहले शायद वो इंसान मुआफ़ नहीं करता था या बहुत ज़्यादा गुस्सा करता था। जब वो मसीह में आ जाता है और अपनी पुरानी इंसानियत को उतार देता है तो वो दूसरों से मोहब्बत करना शुरू हो जाता है, क्योंकि वो इस बात को समझ जाता है कि हमारे यीशु मसीह ने हमारी खातिर जान देकर मोहब्बत का इजहार किया है। तो उसके अंदर मोहब्बत आ जाती है, उसके अंदर से पुरानी चीज़ें जाती रहती हैं और वो सब नई हो जाती हैं। मेरे अजीज़ों, हम देखते हैं एक इंसान जो है वो गुनाही की पैदावार है, गुनाही से पैदा हुआ, क्योंकि जब आदम और हवा ने गुनाह किया तो खुदा ने कहा कि औरत जो है वो दर्द के साथ बच्चे जनेगी, और ये खुदा ने सज़ा के तौर पर कहा। और इसी तरह से आदम को कहा कि तू अपने खून पसीने की कमाई खाएगा। लेकिन हम देखते हैं कि खुदा ने उस जुदाई को ख़त्म भी किया, उस गुनाह की जुदाई को जो आगे अदन में गुनाह होने की वजह से पैदा हो चुकी थी, और मसीह को इस दुनिया में भेज दिया और उसने सलीब पर हम सबका कफ़ारा देकर हमें मुआफ़ कर दिया, और सारी वो पुरानी इंसानियत जो हमारी थी वो जाती रही और मसीह ने हमें अपने खून से नया बना दिया। और यकीनन मेरे अजीज़ों, जब हम पानी का बपतिस्मा लेते हैं तो बज़ाहिर तो ऐसा लगता है कि शायद पानी में डुबोया जा रहा है, लेकिन मेरे अजीज़ों ऐसा जो है वो एक निशान के तौर पर किया जाता है कि हमारी पुरानी इंसानियत जो है वो आज से ख़त्म हो जाएगी और हम एक नया बदन इख्तियार करेंगे जो कि मसीह यीशु का बदन है। और वो बदन जो है वो हमारी ज़िंदगियों में जब कायम हो जाता है तो वो खुदा का मक़दस बन जाता है, और खुदा के मक़दस को पाक होना बहुत ज़रूरी है। खुदा के मक़दस के अंदर गाली गलोच नहीं होनी चाहिए। खुदा के मक़दस के अंदर जो है वो किसी भी किस्म का ऐब नहीं होना चाहिए, क्योंकि आपका और मेरा मसीह बेऐब था, लेकिन फिर भी उस पर जो है वो इल्ज़ाम लगाए गए, फिर भी उसको गुनाहगार कहा गया। लेकिन वो मेरे अजीज़ों अपने उसके कोई गुनाह नहीं थे, वो आपके और मेरे गुनाह थे जो उसके ऊपर लदे हुए थे, और उस गुनाहों का बोझ जो था वो सलीब पर था जो कि यीशु ने उठाया। और अगर हम उस मंज़र को याद करें और उस मंज़र पर गौर करें
تو ہماری آنکھیں نم ہو جاتی ہیں کہ مسیح نے ہم سے اس قدر پیار کیا. لیکن آج کا انسان جو ہے وہ مسیح کو پیار کرنے کی طرف جاتا ہی نہیں ہے، بلکہ اس کا سارا وقت جو ہے وہ دوسری چیزوں میں گزر جاتا ہے. آج کا انسان بالکل بھی نہیں دیکھتا کہ میری زندگی کس طرف جا رہی ہے. آج کا انسان مسیح سے دور ہوتا جا رہا ہے. اس کو باقی ہر کام کے لیے وقت مل جاتا ہے، لیکن اس کو خدا کے پاس آنے کے لیے وقت نہیں ملتا. میرے عزیزو، ہر انسان کی زندگی میں یہ 3 مرحلے آتے ہیں، لیکن ہر انسان اس 3 مرحلوں پر چلنا نہیں چاہتا. وہ احساس گناہ کو اپنی زندگی میں نہیں رکھتا، اقرار گناہ کو اپنی زندگی میں نہیں رکھتا، اس طرح سے ترک گناہ کو بھی اپنی زندگی میں نہیں رکھتا. بعض اوقات انسان کی زندگی میں ایک چیز جو ہے وہ ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہے کہ اس کو احساس ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ اس نے گناہ کیا ہے، لیکن وہ پھر بھی اس بات کا اقرار نہیں کرتا کہ میرا یسوع جو ہے وہ مجھے معاف کر دے گا. مجھے اقرار کر لینا چاہیے. میرے عزیزو، آج یہ وقت ہے کہ آج ہم اپنی زندگیوں پر غور کریں کہ ہماری زندگیاں کس ڈگر میں جا رہی ہیں، ہم کس طرف چل رہے ہیں. کیا ہماری زندگیاں گناہ میں چل رہی ہیں یا ہم نے توبہ کی ہے؟ اگر آج آپ نے توبہ نہیں کی تو اس کلام کو سننے کے بعد ضرور توبہ کریں، تاکہ خداوند آپ کی زندگی کو بدلے. اور آپ کی زندگی کو صرف یہ زندہ کلام ہی بدل سکتا ہے. اگر آپ کی زندگی گناہ میں ہے تو دعا میں جھک جائیں اور خدا سے کہیں کہ خدا مجھے معاف کر، تاکہ میں اس کلام کے وسیلہ سے اپنی زندگی کو بدل سکوں. ہم دیکھتے ہیں کہ بائبل مقدس میں 2 آدمی تھے، وہ دعا کر رہے تھے، لیکن ایک آدمی کہہ رہا ہے کہ اے خدا تو مجھے معاف کر، میں گناہ گار ہوں. لیکن دوسرا آدمی کیا کہہ رہا ہے کہ میں اس جیسا نہیں ہوں، اس گناہ گار آدمی جیسا نہیں ہوں. وہ تب بھی دوسرے پر الزام لگا رہا ہے، بجائے اس کے کہ خداوند کے گھر میں آ کر اپنی غلطیوں کا اقرار کرے. بائبل مقدس میں یہ واقعہ ملتا ہے، آپ ضرور اس کو پڑھ سکتے ہیں، جو کہ لوکا کی انجیل 18ویں باب کی 9ویں آیت میں ملتا ہے. تو آپ ضرور اس کو پڑھیے گا تاکہ خداوند آپ کی زندگی کو بھی بدلے. ایسا نہ ہو کہ آپ اس شخص کی طرح بن جائے جو دوسروں پر الزام لگا رہا ہے. خدا کے گھر میں آ کر بھی ہم یہ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ کس پر الزام لگائیں، کہ کس پر کس بات پہ الزام لگائیں. ہم دوسروں کی کمیاں ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں. آج ہم اپنی زندگی پر غور کریں اور اپنی کمیوں کو ختم کرنا شروع کریں. جب ہم ٹھیک ہو جائیں گے تو ہم معاشرے کو ٹھیک کر پائیں گے. اگر ہم ہی ٹھیک نہیں ہیں تو ہم کسی کو بھی ٹھیک نہیں کر سکتے. میرا ایمان ہے کہ خداوند نے اس کلام کے وسیلہ سے آج آپ کو برکت دی ہے، اور آپ کی زندگیاں ضرور اس کلام کے وسیلے سے تبدیل ہوں گی. آئیں ہم دعا کریں گے، اور جتنے لوگ آج اس کلام کو سن رہے ہیں اور ان کی زندگیاں گناہ میں ہیں، وہ اقرار کریں تاکہ مسیح ان کی زندگی میں آئے اور وہ مسیح کے کلام کے وسیلہ سے برکت کو حاصل کریں. قدوس قدوس آسمانی باپ، تجھے تھا جو ہے جو آنے والا ہے، تیری ران اور پوشاک پر لکھا ہے خداوندوں کا خدا اور بادشاہوں کا بادشاہ. ہم تیرے حضور میں آتے ہیں خداوند، تو ہم سب کو برکت دینا اور اپنے جلال میں بھرنے کا گہرا فضل دینا. آج اے خدا جتنی زندگیاں اس کلام کو سن رہی ہیں اور ان کی زندگیاں گناہ میں ہیں، تو اے خدا انہیں توفیق دے تاکہ ان کی زندگی میں احساس گناہ ہو، ان کی زندگی میں اقرار گناہ ہو، ان کی زندگی میں ترک گناہ ہو، تاکہ اے خداوند وہ اپنی زندگی کو توبہ کی طرف لانے والے بن جائیں. ان کی زندگیاں توبہ کی طرف آئیں اور وہ یسوع تیرے نام سے اپنی زندگیوں کو تبدیل کرنے والی بن جائیں. رب الفاظ خدا، یسوع کے نام سے تیرا کلام آج ان کے دلوں پر گہری چوٹ کرے. جس طرح سے پترس نے واز کیا تو 3000 لوگ ایک ہی وقت میں تیرے پاس آ گئے، ایسے ہی ہے خداوند آج ان کی زندگیوں پر تیرا کلام چوٹ کرے، تاکہ سب لوگ یسوع تیرے نام سے بابرکت ٹھہرے اور اپنی زندگیوں میں توبہ کرنے والے بن جائیں، اپنے گناہوں سے معافی مانگ لیں، تاکہ اے خداوند تیرے قریب آ سکیں. میں اسی طرح سے اے خداوند پاسٹر سسل جان برکت کے لیے بھی تیری برکت اور سلامتی کی دعا چاہتی ہوں. ان کے گھرانے کے لیے تیری برکت کی سلامتی کی دعا چاہتی ہوں. فیتھ ٹیلی ویژن پر تیری برکت کی دعا چاہتی ہوں. رب الفاظ خدا، اس کی سرحدوں کو بڑھا تاکہ یہ چینل یسوع تیرے نام سے ترقی کرے اور یہ بڑھتا چلا جائے. رب الفاظ خدا، سارے اسٹریم کے لیے جو فیتھ ٹی وی پر ورک کرتی ہے خداوند، ان سب کو بھی بلیس کر، ان کے گھرانوں کو بلیس کر، تاکہ خداوند مسیح کا کام بڑھتا چلا جائے اور ہم تیرے نام سے ترقی کریں. رب الفاظ خدا، آج کا ہمارا تیرے حضور میں آنا اور ان تیرے پیاروں کا تیرے حضور میں آنا تیری نظر میں مقبول ٹھہرے، تاکہ سب کلام کے وسیلہ سے برکت پا سکیں. یسوع کے نام سے آمین.